السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين ہمارا چینل السيد مذکر آن لائن تجوید القرآن مجید کے حوالے سے حدیث شریف کا مفہوم ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن شریف کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. ناظرین، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے ہم نے سورة العصر مکمل کی تھی، روپیٹ کی تھی. آج ہم پڑھیں گے سورة التکاثر. شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التكاثر مكية. سورة التكاثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. ناظرین، الحمدللہ آج ہماری سورة التکاثر اللہ پاک کے فضل و کرم سے مکمل ہو گئی. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں سورة القاریہ پڑھیں گے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. دعا میں یاد رکھیں گے، اپنا خیال رکھیں گے. اللہ تعالیٰ ہمارا سننا سنانا قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر. اللہ حافظ.